بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں آپ کا اپنا ماہر حیوانات ڈاکٹر شہریار۔ پیارے کسان بھائیوں، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ گائے، بھینس، بکری، حتیٰ کہ گدھے اور گھوڑے کسی بھائی نے رکھے ہوئے ہیں تو ان کے لیے ایک بہت ہی اکثیر قسم کا نسخہ کھانسی، نزلہ، زکام اور موسمی الرجی سانس کی ہو جاتی ہے، اس کے لیے آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کھانسی، نزلہ، زکام اور جو سانس کی الرجی ہے اس کی وجوہات کیا ہیں۔ سب سے پہلے جو وجہ ہوتی ہے، جو آپ جانور کو خوراک دے رہے ہیں وہ متوازن نہ ہو تو یہ بیماری لاحق ہو جانے کا خطرہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ موسم بہت سرد ہے یا موسم میں نمی ہے، ہوا کا نظام آپ کے ڈیرے پر یا فارم پر صحیح نہیں ہے، یعنی کہ ہوا کی کراسنگ آپ کے فارم پر نہیں ہے تو یہ معاملہ آ جاتا ہے۔ اس طرح اگر پھیپھڑوں میں کرموں کا شدید حملہ ہو جاتا ہے اور آپ نے جو میڈیسن پھیپھڑوں کے کرموں کے لیے وہ آپ نے نہ پلائی ہو تو بھی یہ مسئلہ عموماً آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نال کے ساتھ تیل یا کوئی دوائی وغیرہ دیں تو وہ جانور کی سانس کی نالی میں چلا جائے تب بھی یہ مسئلہ آ جاتا ہے۔ اسی طرح کافی ساری جراثیمی بیماریاں ہیں جن میں بیکٹیریا سے ہونے والی سانس کی بیماریوں، وائرس سے پیدا ہونے والی سانس کی بیماریاں سر فہرست ہیں۔ یہ جو بیماریاں آتی ہیں تو سانس کی بیماریوں کو ساتھ لے کر آتی ہیں، تو اس کے ساتھ جو علامات ظاہر ہوتی ہیں، جانور کو تیز بخار ہوتا ہے، ناک سے پانی بہنا شروع ہو جاتا ہے، کھانسی جانور شدید کرنا شروع ہو جاتا ہے، بعض اوقات اتنی شدید جانور کھانسی کرتے ہیں کہ جانور کا وزن بہت زیادہ کم ہو جاتا ہے، جانور کی دودھ کی مقدار بھی کم ہو جاتی ہے۔ ایسی صورتحال میں اینٹی بائیوٹک کا جو کورس ہے آپ 4 سے 5 دن کا استعمال کرتے ہیں، لیکن کھانسی آپ کے جانور کا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ آج جو کھانسی کا اور یہ تمام علامات جو ہم نے آپ کو بتائی ہیں ان کا ایک بہت ہی شافی علاج جو آپ کے ساتھ شیئر ہو رہا ہے۔ بازار میں یہ بہت کم ملتا ہے، اگر ملے بھی تو یہ سارے اجزاء اس میں شامل نہیں ہوتے۔ تو آئیے ہم اپنے نسخے کی طرف بڑھتے ہیں کہ اس میں کون کون سی چیزیں شامل ہیں اور اس کی افادیت کیا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے نوشادر لینی ہے، اسے امونیم کلورائڈ بھی کہتے ہیں۔ انسانوں کی جو میڈیسن ہے اس میں آپ دیکھیں تو امونیم کلورائڈ شامل ہوتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ سستا بہت زیادہ ہے، آسانی سے اویلیبل ہو جاتا ہے، جہاں پہ سانس کی بیماریوں کے خلاف اکثیر درجہ رکھتا ہے وہاں اس کے اور بھی کافی سارے فوائد ہیں، لیکن ہم صرف سانس کی بیماریوں کے متعلق بتا رہے ہیں۔ ایک تو یہ سانس کی تنگی کو دور کرتا ہے اور دوسرا جانور کے گلے سے جو کھر کھر کی آواز آتی ہے اس کو ختم کرتا ہے۔ یہ آپ نے 35 گرام لینا ہے۔ دوسری چیز جو اس میں شامل ہے وہ ہے ملٹھی، بہت ہی مشہور اور بہت ہی پرانا نسخہ جات میں استعمال ہوتی ہے۔ یہ آپ نے 50 گرام لینی ہے۔ ملٹھی ایک پودا ہے جسے سوسن کہا جاتا ہے، یہ اس کی جڑ ہے، ذائقے میں تھوڑی میٹھی ہوتی ہے، اعصاب کو تقویت دیتی ہے، بلغم کو خارج کرتی ہے، پھیپھڑوں کی سوزش اور سانس کی نالی کی سوزش کو ختم کرتی ہے۔ عموماً آپ بکروں میں دیکھیں جن میں کھانسی بہت زیادہ ہوتی ہے، اگر آپ نے دیکھنا ہے کہ سانس کی جو نالی ہے اس میں واقعی سوزش ہے تو آپ اسے زور سے دبا کر رکھیں گے تو جانور کھانسی کرے گا، تو مطلب یہ کہ سانس کی نالی پر سوزش ہو چکی ہے۔ تیسرے نمبر پر
آپ نے فلفل دراز یہ آپ نے 10 گرام لینی ہے۔ اس کا پھل شہتوت کے جو پھل ہوتے ہیں اس کی مانند ہوتا ہے۔ چوتھے نمبر پر قسط شیریں یہ آپ نے لینی ہے 30 گرام۔ پانچویں نمبر پر کاکڑ سینگی یہ آپ نے لینی ہے 60 گرام۔ بغلمی اور خشک کھانسی میں بہت مفید ہے۔ اس کے بعد آپ نے ادرک آپ نے 30 گرام لینی ہے۔ ادرک کھانسی کی شدت کو کم کرتی ہے اور سانس کی نالی جو سکڑ جاتی ہے اسے سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے تو یہ اسے سانس لینے میں آسانی پیدا کرتی ہے۔ یہ آپ نے 6 کی 6 چیزیں باریک پیس لینی ہے اور اگر ہو سکے تو اس میں السی کے بیج آپ نے 50 گرام لینے ہیں، ان کو بھی آپ نے اچھی طرح سے پیس لینا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے گلقند لینی ہے 500 گرام۔ آپ نے یہ سب چیزوں کو گلقند کے اندر ملا لینا ہے۔ اس کی آپ نے خوراک بڑے جانور کو 100 گرام صبح اور 100 گرام شام کو دینی ہے اور بکری کو 25 گرام صبح اور 25 گرام شام کو دینی ہے۔ اور دوسرا، اگر آپ اس کو خود بھی استعمال کرنا چاہتے ہیں تو چنے کے برابر آپ خود بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ بہت ہی کارآمد اور مفید نسخہ ہے۔ پیارے بھائیوں، ہمارے نسخہ جات آپ کو پسند آتے ہیں تو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ ان کو بھی فائدہ حاصل ہو سکے۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ امید ہے آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔